أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. دوستو اگر آپ عقل مند ہیں تو لوگوں کے راز آپ کے سینے میں دفن ہونے چاہیے، یہ آپ کی عقل مندی کا ثبوت ہے. اور اگر آپ پوشادہ چہرے کے ساتھ خوش اخلاقی کے ساتھ لوگوں سے ملیں گے تو لوگ مجبور ہوں گے آپ سے محبت کرنے پر اور مجبور ہوں گے آپ سے دوستی کرنے پر. اور اگر آپ تحمل و بردباری کا مظاہرہ کریں گے تو بھی یہ آپ کی فیور میں یہ ساری چیزیں جائیں گی، اور آپ کے جو اپنے عیب ہیں وہ بھی چھپ جائیں گے. ظاہر ہے انسان عیبوں کا مجموعہ بھی ہو سکتا ہے، اس کے اندر عیب بھی ہو سکتے ہیں اور ہوتے ہیں، انسانوں سے غلطیاں ہوتی ہیں. تو اس کا حل اور نسخہ یہ ہے کہ تحمل و بردباری کا مظاہرہ کریں تو آپ کے عیب چھپ جائیں گے، اور اگر آپ عقل مندی کا مظاہرہ کریں اور لوگوں کے راز سینوں میں دفن کریں تو بھی لوگ آپ سے محبت کریں گے اور آپ عقل مندوں میں شمار ہوں گے. اور اگر آپ خوش اخلاقی سے، کشادہ روئی سے، خوشی والے چہرے سے، ہنستے ہوئے چہرے سے لوگوں سے ملیں گے اور بات کریں گے اور ان سے رابطہ رکھیں گے تو لوگ مجبور ہوں گے آپ سے محبت دوستی کرنے پر. تو یہ نسخہ ہے دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ محبت و دوستی کریں آپ سے تو کشادہ روئی سے ملیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ عقل مندوں میں شمار ہوں تو لوگوں کے راز اپنے سینے میں دفن رکھیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے اپنے عیب چھپے رہیں تو تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کریں دوستو. ورنہ تحمل اور بردباری اگر آپ نہیں دکھاتے اور اس کی بجائے غضب دکھاتے ہیں اور غصہ دکھاتے ہیں اور اس طرح کی چیزیں دکھاتے ہیں تو آپ کے اپنے گھر میں موجود لوگ بھی آپ کے عیب شو کرتے پھریں گے اور آپ کو بے عزت کرتے پھریں گے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم.